डॉक्टर चार्ल्स स्टैनले के साथ इन टच पूरी दुनिया में इंजील की मुनादी कर रहे हैं। अब देखिए इन टच पर एक खुदाप्रस्त मां की खसूसियात। बाइबल में बहुत सी माओं का जिक्र है। इनमें से कुछ अच्छी हैं, कुछ अच्छी नहीं हैं। और हम माओं के बारे में सोचते हैं कि वो हमारे मुआशरे के लिए कितनी अहम है। हम सबकी एक माँ होती है, चाहे आप पसंद करें या ना करें, आप उससे मोहब्बत करें या ना करें, आपकी एक माँ होती है और वो खुदा की नज़र में कीमती है। तो इसको जहन में रखते हुए आप दूसरा तिमोथियस पहले बाब की तरफ रजू करें और तिमोथियस के नाम खत की पहली आयत को देखेंगे और गौर करेंगे कि यहाँ पर वो क्या कहता है। गौर करें, यहाँ पर कुछ इस तरह से मरकूम है। पौलुस की तरफ से जो जिंदगी के वादे के मुआफिक जो मसीह यस्सु में है, खुदा की मर्जी से मसीह यस्सु का रसूल है, प्यारे फर्जंद तिमोथियस के नाम फजल, रहम और इत्मीनान खुदा बाप और हमारे खुदावंद मसीह यस्सु की तरफ से तुझे हासिल होता रहे। जिस खुदा की इबादत में साफ दिल से बाप दादा के तौर पर करता हूँ, उसका शुक्र है कि अपनी दुआओं में बिला नागा तुझे याद रखता हूँ और तेरे आंसुओं को याद करके रात दिन तेरी मुलाकात का मुश्ताक रहता हूँ, ताकि खुशी से भर जाऊं। और मुझे तेरा वो बेरिया ईमान याद दिलाया गया है जो पहले तेरी नानी लोइस और तेरी माँ यूनेके रखती थी, और मुझे यकीन है कि तू भी रखता है। इसी सबब से मैं तुझे याद दिलाता हूँ कि तू खुदा की उस नेमत को चमका दे जो मेरे हाथ रखने के बायस तुझे हासिल है, क्योंकि खुदा ने हमें दहशत की रूह नहीं बल्कि कुदरत और मोहब्बत और तरबियत की रूह दी है। पौलुस ने तिमोथियस को लिखा क्योंकि वहाँ कलीसिया में वो शायद काम की वजह से बेहौसला था। तो इस कलाम के बारे में सोचते हुए आप देखें कि एक खुदा प्रस्त माँ की खसूसियात क्या है, खुदा प्रस्त माँ कैसी होती है। हम खूबसूरत और अमीर माँ की बात करते हैं, हर तरह की माँओं की बात करते हैं, लेकिन खुदा प्रस्त माँ कैसी होती है? क्या वो कामिल होती है? ऐसा नहीं है, बल्कि उसमें एक खूबी है जो उसे सबसे अलग करती है। एक खुदा प्रस्त माँ यानी एक परहेजगार माँ वो माँ है जो खुदा का कलाम पढ़ती है। जरूरी नहीं कि हर रोज पढ़े, लेकिन ये उसकी जिंदगी की आदत है। ये उसकी जिंदगी की आदत है क्योंकि उसने यीशु मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया है। वो खुदा के कलाम पर ईमान रखती है और जानती है कि खुदा के कलाम में दी गई हिदायत उसके बच्चों के लिए एक बेहतर बीवी और बेहतर माँ बनने में मदद करेंगी। सिर्फ यही नहीं बल्कि हर चीज़ को मुतासिर करेगी। जैसे वो लिबास पहनती है, जिस तरह से वो खुद को संभालती है, जिस तरह काम करती है, ये उससे मुतल्लिक हर चीज़ को मुतासिर करती है। तो खुदा का हर माँ के लिए मकसद है कि वो खुदा परस्त हो, कामिल नहीं बल्कि रास्तबाज हो। ये है उसका तर्ज अमल, उसका किरदार, उसकी गुफ्तगू खुदा के कलाम के मुताबिक। ऐसा नहीं कि वो दूसरों से बिल्कुल अलग होगी, नहीं, बल्कि वो एक खुदा परस्त माँ है और उसकी जिंदगी खुदा के कलाम और दुआ में जुड़ी है। यही वजह है कि वो अपने बच्चों की परवरिश का इतना अच्छा काम करती है, क्योंकि वो उसके अक्स होते हैं। दूसरी बात, मैं ऐसी माँ से मुतल्लिक सोचता हूँ जिसने अपनी जिंदगी की हर जरूरत के लिए खुदा पर भरोसा करना सीखा है, क्योंकि उसने पढ़ने और सोचने, दुआ करने और खुदा के कलाम पर गौर करने से खुदा के कुछ वादों को पहचान लिया है। उसकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए खुदा ने बहुत से वादे किए हैं। ये सिर्फ जिस्मानी ज़रूरियात नहीं बल्कि जज्बाती ज़रूरियात भी हैं। एक औरत और माँ की जज्बाती ज़रूरियात होती हैं जिन्हें हम मर्द पूरी तरह समझ नहीं सकते और हम बेहतर तौर पर समझना चाहते हैं, लेकिन खुदा ने एक औरत को इसी तरह से बनाया है। और एक औरत जो खुदा से मोहब्बत करती है, जो कलाम में रहती है, वो हर ज़रूरत के लिए खुदा पर भरोसा करती है और वो गरीब होने की बात नहीं करती, वो इससे कम होने की बात नहीं करती। वो अपनी ज़िंदगी के लिए खुदा की किफ़ायत के बारे में बात करती है। मैंने कभी अपनी माँ को गरीब होने की बात करते नहीं सुना। हम गरीब थे, लेकिन उसने कभी नहीं कहा, कभी इसका जिक्र नहीं किया। गुर्बत के बारे में वो नहीं सोचती थी। वो एक टेक्सटाइल मिल में
ہفتے کے $9.10 کے لیے خدا کا شکر ادا کیا کرتی تھی۔ کبھی غریب یا کمتر ہونے کی بات نہیں کرتی تھی، اپنا موازنہ دوسروں سے نہیں کرتی تھی، وہ خدا پر بھروسہ کرتی تھی۔ ایک خدا پرست ماں کے بارے میں تیسری خوبی یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے فیاض ہوتی ہے، اور اس طرح میری ماں تھی، وہ بہت فیاض دل تھی۔ مجھے یاد ہے جب ہمارے پاس تقریباً کچھ نہیں تھا، تب بھی ہمارے گھر میں اگر کوئی آتا تھا تو وہ اسے کچھ نہ کچھ دیتی۔ یہ اس کا دل تھا۔ فیاض دل خود غرض نہیں ہو سکتا، فراخ دل دوسروں کے بارے میں سوچتا ہے، کیونکہ بعض اوقات آپ کو اسے صرف ایک چیز دینی ہوتی ہے۔ جب وہ ملنے آتا ہے تو وہ حوصلہ افزائی کا ایک لفظ ہوتا ہے۔ بعض اوقات حوصلہ افزائی کا ایک لفظ پیسے یا کسی بھی عہدے سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، لیکن آپ کے کردار میں کچھ ہوتا ہے، آپ کی شخصیت میں، آپ کی روح کے اندر کچھ ہوتا ہے۔ اور پھر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک خدا پرست ماں وہ ہوتی ہے جو دوسروں کے لیے فیاض ہو۔ وہ جانتی ہے کہ سخاوت کیا ہے اور کسی کی تعریف کرنے سے کیا ہوتا ہے۔ وہ دراصل ان کی تعمیر کرتی ہے۔ سب کو تعمیر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، کسی کو بھی ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ صرف یہی نہیں، اگر ایک ماں یہ کر سکتی ہے تو وہ اپنے بچوں اور اپنے شوہر اور دوسرے لوگوں کے لیے فیاضی کا مظاہرہ کرے گی۔ اور مجھے یاد ہے جب چھوٹے بچے دروازے پر آتے تھے، دباؤ کے دنوں میں دروازے پر دستک دیتے اور وہ پوچھتے کیا ہمارے پاس کوئی اضافی روٹی موجود ہے۔ ہمارے پاس کچھ اضافی نہیں ہوتا تھا، لیکن میری ماں انہیں ایک روٹی ضرور دیتی، ہمارے پاس بھلے کچھ ہو یا نہ ہو۔ وہ ایک فیاض خاتون تھی، اور سخاوت ایک خدائی صفت ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ اپنے خاندان کے لیے میں کیا کروں، بلکہ میں دوسروں کے لیے کیا کر سکتا ہوں۔ یہ ایک مسیح جیسی روح ہے۔ فیاضی سب کے لیے اچھی ہوتی ہے، اس کے بارے میں سوچیں۔ دینا آپ کے لیے اچھا ہے، اس شخص کے لیے اچھا ہے جس کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن ہم فیاض ہونے کے بارے میں نہیں سوچتے۔ یہ خدا پرست عورت کی ایک خوبی ہے۔ پھر خدا پرست ماں خدا کی فرمانبرداری کرتی ہے۔ وہ کئی وجوہات کی بنا پر خدا کی فرمانبرداری کرتی ہے، جن میں سے ایک وہ جانتی ہے کہ خدا کی فرمانبرداری فائدہ مند ہے۔ یہ نہ صرف اس کے لیے فائدہ مند ہے بلکہ اس کے بچوں کے لیے بھی نفع بخش ہے، اور اس کے شوہر کے لیے بھی نفع بخش ہے۔ تو جب ہم فرمانبرداری سے متعلق سوچتے ہیں، اور آپ نے مجھے بار بار یہ کہتے سنا ہوگا، خدا کی فرمانبرداری کریں اور نتائج اس پر چھوڑ دیں، یہ زندگی کی سب سے بنیادی بات ہے۔ خدا کی فرمانبرداری کریں جو ہمدان، ہمگیر اور قادر مطلق ہے، جو تمام طاقت، محبت اور بھروسے کا سرچشمہ ہے، جو سب کچھ مہیا کر سکتا ہے۔ خدا کی فرمانبرداری کریں اور تمام نتائج اس پر چھوڑ دیں۔ اب دیکھیں، اگر آپ نتائج اس پر چھوڑتے ہیں تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ ایک خدا پرست عورت کے پاس خدا کی فرمانبرداری کا جذبہ ہوتا ہے، اس لیے وہ بہت سی باتوں کی فکر نہیں کرتی۔ وہ ایک خدا پرست ماں ہوگی جو خود خداوند یسوع مسیح کی عکاسی کرتی ہے۔ پھر خدا پرست ماں کی خوبیوں میں سے ایک یہ ہے کہ وہ معاف کرنے والی ہوتی ہے۔ معاف کرنا انتہائی ضروری کام ہے۔ نہ صرف بائبل ہمیں معاف کرنے کی تعلیم دیتی ہے، بلکہ اس کے بارے میں غور کریں۔ جو لوگ معاف نہیں کرتے وہ دباؤ میں رہتے ہیں، بے سکونی میں رہتے ہیں، پریشانی میں رہتے ہیں۔ بھلے وہ کچھ بھی کریں اور بظاہر وہ صحیح نظر آئیں، نہ معاف کرنے والی روح پریشانی اور بے سکونی کی روح ہوتی ہے۔ شاید کوئی کہے آپ میرے حالات سے واقف نہیں۔ یقیناً میں آپ کے حالات سے واقف نہیں، لیکن آپ جانیں کہ خدا جو آپ کے اندر رہتا ہے، اگر آپ مسیح کے پیروکار ہیں تو اس نے آپ کو یہ صلاحیت عطا کی ہے کہ آپ دوسروں کو معاف کر سکیں۔ مگر معاف کرنے میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ کے خاندان کی روح کا ایک خاص حصہ ہوتا ہے۔ معاف کرنے کے قابل ہوں، کیونکہ جب ان والدین سے متعلق سوچیں جو معاف نہیں کرتے، اور ہم سوچتے ہیں کہ ہم اس کے حقدار نہیں تھے یا اس کے حقدار نہیں تھے، سچ یہ ہے جو ہمیں ملا شاید ہم اسی کے حقدار تھے۔ مگر معاف کرنا یسوع مسیح کی پیروی کرنے والے کی روح ہوتی ہے۔ دیکھیں اس نے ہمیں کیا معاف کیا ہے۔ تو ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کریں، ایک دوسرے کو معاف کریں، جو یسوع مسیح کا ہمارے ساتھ وعدہ ہے کہ وہ یہ کرے گا۔ تو آپ کے گھرانے میں معاف کرنے کی روح ہونی چاہیے، کیونکہ ہماری زندگی میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ پریشانیاں ہوتی ہیں۔
آپ نہیں چاہتے آپ کا بیٹا فلاں کار چلائے یا فلاں کار چلائے یا آپ کی بیوی فلاں کام کرے تو پریشانیاں پروان چڑھتی ہیں۔ اگر آپ معاف نہیں کر سکتے تو آپ دباؤ میں رہتے ہیں۔ اس سے فرق نہیں پڑتا آپ کون ہیں اور کیسے حالات میں رہتے ہیں۔ اگر آپ معاف نہیں کرتے تو آپ دباؤ میں رہتے ہیں۔ یہ ذہن پر بھی ہوتا ہے اور دل پر بھی، اور خدا نہیں چاہتا کہ آپ اسے اپنے پاس رکھیں۔ تو معاف کرنا ایک پرسکون زندگی کی کنجی ہے۔ اور پھر میں مستقل مزاجی سے متعلق غور کرتا ہوں۔ مستقل مزاجی کا مطلب ہے مجھے پتا ہے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، اور کسی کا انتظار کیے بغیر میں اسے کر لیتا ہوں، اور بعض اوقات یہ ہماری کامیابی کی کنجی ہوتی ہے۔ مستقل مزاج لوگ زندگی میں کام مکمل کرتے ہیں، یعنی اگر منزل یہ ہے تو میں یہ کروں گا اور اس منزل کو حاصل کروں گا۔ میں رکوں گا نہیں، بات کرنا جاری رکھوں گا، محبت جاری رکھوں گا، کسی بھی طرح رکوں گا نہیں۔ میں یہ دیکھ کر رکوں گا نہیں کہ حالات میرے خلاف چل رہے ہیں۔ مستقل مزاجی کا مطلب ہے خدا نے مجھے دکھایا ہے کہ کیا کرنا ہے اور میں اسے کرتا رہوں گا۔ جب آپ بہترین دیتے ہیں اور کسی وجہ سے لوگ تعریف نہیں کرتے، یا یہ کسی بھی وجہ سے ہو سکتا ہے، اور میں ان اوقات میں سوچتا ہوں کہ مجھے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر خدا سے کہنا پڑے گا، خداوند مجھے پست حوصلہ نہ ہونے دے۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ میں کیا دیکھتا ہوں، کیا محسوس کرتا ہوں، مجھے پست حوصلہ کبھی نہ ہونے دینا۔ اور آپ کو مستقل مزاجی سے چلنا ہوگا، اور ہر اتوار کو سامنے کھڑے ہو کر خوشخبری کی منادی کرنی ہوگی۔ مجھے یاد ہے مجھے کس طرح سے بہت اچھا ہونا پڑا، بہت یقین سے، پاک دل سے، صاف اور پاکیزہ دل کے ساتھ بنا شک کے معاف کرنے والا بننا تھا، اور خدا ان کے ذریعے کام کرتا ہے۔ لیکن آپ کو یہ کرنا پڑے گا، آپ کو جاری رکھنا ہوگا۔ مثال کے طور پر ایک ماں جس کا ایک چھوٹا بچہ ہے، آپ اس کی دیکھ بھال کے لیے آدھی رات کو اٹھتی ہیں اور بار بار اٹھتی ہیں۔ خدا نے ایک ماں کے اندر جان بوجھ کر اور اپنے بچوں کے لیے جو کچھ بھی کرنے کی ضرورت ہے وہ کرنے کی آمادگی کا یہ زبردست احساس پیدا کیا ہے، اور شوہروں اور باپوں کو کسی بھی خدا پرست ماں کی تعریف کرنے کی ضرورت ہے۔ مستقل مزاجی یعنی آپ پر اعتماد کیا جا سکتا ہے۔ پھر یقیناً یسوع ایک خادم تھا۔ وہ اپنے کلام کے ذریعے سکھاتا ہے کہ آپ کو اور مجھے خادم بننا ہے، یعنی ہمارے پاس خادم بننے کا جذبہ ہونا چاہیے، یعنی اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے ہمیں جینا ہے، اور جس سے خوش رہنے کے لیے خادمانہ جذبے کی ضرورت ہوتی ہے وہ ایک ماں ہے، کیونکہ وہ کیا کرتی ہے، وہ اپنی ساری زندگی ہر روز ہر ایک کی خدمت کرتی رہتی ہے۔ اگلی بار جب آپ تھک جائیں گے اور کہیں گے میں تھک گیا ہوں، تو یاد رکھیں یسوع ایک خادم تھا۔ اس نے اپنے ساتھ کام کرنے والوں کی خدمت کی، اور آپ کی خدمت کی جب آپ اپنے آپ کو کسی اور کے حوالے کر رہے ہوتے ہیں ان کی زندگی میں کسی ضرورت کے لیے، تو آپ یہی کرتے ہیں، آپ دراصل اپنا آپ انہیں دیتے ہیں۔ خادمانہ روح ایک خدائی روح ہے۔ ایک خدمت گزار جذبہ خود غرض شخص کے مقابلے میں زندگی میں کہیں آگے نکل جاتا ہے، بھلے آپ کام پر ہوں یا اپنے دوستوں کے ساتھ ہوں۔ ایک خدمت گزار روح سوال نہیں پوچھتی، اچھا یہ میرے شیڈول کے مطابق کیسے ہے، میں کیسے محسوس کرتا ہوں، مجھے کیا ملے گا، میں کیا حاصل کروں گا۔ خدمت گزار روح کہتی ہے میں تمہارے لیے آخر کیا کر سکتا ہوں۔ آپ خاندان کی خدمت کر کے زندہ خدا کی خدمت کرتے ہیں، اور خادم روح ایک خدائی روح ہوتی ہے، لہٰذا ہم خدا پرستی کے بارے میں سوچتے ہیں۔ پھر میں کہوں گا ایک منظم زندگی گزاریں۔ ایک منظم زندگی ایک مرتب زندگی ہوتی ہے، یعنی چیزیں ترتیب میں آتی ہیں۔ اور آپ چھوٹے بچوں کے بارے میں سوچتے ہیں جنہیں اٹھ کر اسکول جانا ہے، صرف 6 یا 7 سال کے وہ ہوتے ہیں، اب شیڈول کے مطابق رہتے ہیں۔ جہاں نظم و ضبط نہیں وہاں پر الجھن ہے، مایوسی ہے، اضطراب، تناؤ، دباؤ اور دلیلیں ہیں، کیونکہ یہ وہی ہے جو باہر آتا ہے۔ منظم زندگی ایک مرتب زندگی ہوتی ہے۔ وہ جانتی ہے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کتنا وقت لگے گا، اور اسے مکمل کیسے کرنا ہے۔ اور اگر آپ اس کے بارے میں سوچیں کہ آپ جو بھی ہیں، جیسے بھی والدین ہیں، اور آپ کے بچے جو کچھ بھی کریں گے وہ آپ ہی کی عکاسی
करते हैं और बस यही जिंदगी है, और इसीलिए वालिदैन अपने बच्चों को नजरअंदाज नहीं कर सकते और ये नहीं कह सकते ठीक है आप ठीक हो जाएंगे। देखें, पाबंदियां होती हैं, रवैये होते हैं, ऐसी आदत होती हैं जो हम में से हर एक में पैदा करने की ज़रूरत होती है, और ये इंतहाई ज़रूरी है। फिर हौसला अफजाई। जब इन तमाम खूबियों के बारे में सोचें जो वालिदैन में होनी चाहिए, तो एक, माँ को हौसला अफजा होना चाहिए। जब बच्चा पैदा होता है और माँ उसे छाती से लगाती है तो वो क्या करती है? वो उस बच्चे की हौसला अफजाई का काम शुरू करती है, क्योंकि वो बच्चा उस वक्त माँ की तरफ से कुछ महसूस करता है जब वो पैदा होता है। फिर जैसे जैसे बड़ा होता है, हौसला अफजाई के अल्फाज आप अदा कर सकते हैं। तुम कर सकते हो, हाँ तुम ये कर सकते हो, कभी दस्तबरदार ना होना, तुम जिंदगी में कभी भी हिम्मत ना हारना, बेहतरीन बनो, बेहतरीन करो, दस्तबरदार ना होना भले कुछ भी हो। जब मैं बच्चा था और घर आता था और मेरे नंबर अच्छे नहीं आते थे, मैं इतना होशियार नहीं था, मेरी माँ हमेशा मुझसे पूछती थी। वो ये नहीं कहती थी तुमने बेहतर नंबर क्यों नहीं लिए, वो पूछती कि तुमने पूरी कोशिश की है, ठीक है, ये सबसे अहम है। अगर मैं बुरा ग्रेड पाता तो वो एक चीज़ जानना चाहती थी कि मैंने अपनी पूरी कोशिश की है या नहीं की। वो हमेशा हौसला अफजाई करती, कभी हौसला शिकनी के अल्फाज ना बोलती। एक माँ को हौसला अफजा होने की ज़रूरत है। और अब देखें, मैं हौसला अफजाई की ताकत को जानता हूँ। मैं देखें हौसला अफजाई की ताकत से वाकिफ़ हूँ, और हौसला अफजाई के बारे में कुछ है, और ये क्या करता है? ये एक पैगाम भेजता है, हाँ आप ये काम कर सकते हो, हाँ तुम ये करोगे, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, मुझे तुम पर पूरा यकीन है, मैं यकीनन तुम्हारी मदद करूंगी, तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो, मैं तमाम हालात में तुम्हारी मदद के लिए मौजूद हूं। इसमें ऐसी चीज है जो पूरे माहौल को तब्दील कर सकती है। फिर आखिरी बात सुने, जो कि शायद मुख्तलिफ चीज़ों में से एक है, और वो है गैर मशरूत मोहब्बत। गैर मशरूत मोहब्बत एक बुनियादी चीज़ है। मेरा एक सौतेला बाप होता था, उसमें कुछ ऐसा नहीं था कि मैं उससे प्यार करता या फिर उससे पसंद करता, मगर मुझे सीखना पड़ा कि मोहब्बत उससे नहीं हो सकती जिसे मैं पसंद ना करूं। और मेरी माँ ने मुझे अपने अमाल से प्यार करना और मुआफ़ करना सिखाया था। मैं उससे मोहब्बत नहीं करता था, मेरा उससे कोई लेना देना नहीं था, लेकिन ज़िंदगी का ये तरीका नहीं था। और आखिर में मैंने सोचा कि खुदावंद, मैं इस सब से आखिर किस तरह से निमट सकता हूँ। मेरी माँ हमेशा एक काम करती थी, जब मैं घर से निकलता और अगर वो मेरे जाने से पहले घर से निकलती तो हमेशा एक काम करती, वो मुझे अपने गले से लगाती और हमेशा कहती, याद रखना तुम्हारी माँ तुमसे प्यार करती है। वो हमेशा मुझे गले से लगाती थी। तवील अरसा गुजर चुका, मगर मैं अब भी उसे महसूस कर सकता हूँ। वो मुझे बताती कि हमेशा याद रखना, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। अगर आप अपने शौहर या अपनी बीवी को बताते हैं कि तुमसे दोपहर में मुलाकात होगी, अगर आप खावंद हैं या फिर आप बीवी हैं, तो आप कहते हैं आप उसे छूते नहीं, गले से नहीं लगाते। याद रखें, औरत को एक लम्स की ज़रूरत है, एक ऐसे लम्स की जो कि खुदाई लम्स हो, एक ऐसा लम्स जो कहता है कि आप उसके बारे में सोचते हैं, आप उससे प्यार करते हैं, आप उसकी तारीफ करते हैं। जब मैं वापस आऊंगा तो मैं तुम्हारा मुंतज़िर हूंगा। ऐसी कोई चीज नहीं जो मर्द नहीं दे सकता, अगर वो अपनी बीवी, अपने बच्चों की मां से मोहब्बत करता है। मेरा ईमान है ये 10 खूबियां किसी भी औरत को एक शानदार बीवी और मां बना सकती हैं। यहां पर जो माएँ हैं, आपके मां होने के लिए शुक्रिया। आप जो बीवियां हैं, आपका शुक्रिया, और आपकी मेहरबानी में इजाफा हो सकता है।
एक खुदा परस्त औरत के बारे में एक ताकतवर चीज है, एक खुदा परस्त माँ। आमीन। अगर आपको आज के प्रोग्राम से बरकत मिली है तो विजिट करें intouch.org पर। पूरी दुनिया में मसीह के साथ बढ़ते रिश्ते में लोगों की रहनुमाई करना और मकामी कलीसिया को मजबूत करना इन टच डॉक्टर चार्ल्स स्टैनले और इन टच मिनिस्ट्रीज की पेशकश है, और ये प्रोग्राम खुदा के फजल, आपकी दुआओं और अतियात से मुमकिन हुआ।